اینڈ ہمارے طرف سے ایک کامن پبلک کو ایک اپیل ہے، ایسے فیک ریکروٹمنٹ گینگ، فیک ریکروٹمنٹ جاب ریکٹ، اس کے ٹریپ میں وہ لوگ نہیں آئے. ہر ڈپارٹمنٹ میں ایک آفیشیل ویب سائٹ ہوتا ہے، اس ویب سائٹ میں جا کر دیکھیں، اور کبھی بھی ڈاؤٹ ہوتا ہے تو ڈپارٹمنٹ میں جا کر اس کے ایچ آر ہیڈ جو بھی ہیں یا اس کے جو بھی ریکروٹمنٹ کے انچارج ہیں ان سے جا کر بات کریں، اور دے شوڈ ناٹ گیٹ ٹریپڈ بائی دس کائنڈ آف اے کرمنل گینگ.